جمعیت کا پرچم اٹھا کر چلے سنسارا کا عالم بسا کر رہے. تو السلام کی شان کہا یہ ہے کہ الفاظ کم پڑ جائیں گے, زمانے کے اندر مضمون نگاروں نے ہزاروں مضامین لکھ ڈالے, سیرت نگاروں نے ہزاروں سیرتوں کی کتابیں لکھ ڈالی, اور روزمرہ آپ علیہ السلام والسلام کی سیرت کو آپ کی توصیف اور آپ کی اچھائیوں کو بیان کیا جاتا ہے, لیکن آج تشریف لائے ہیں. انتہائی ادب کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں کہ آئے صاحب تشریف لائیں اور نعت سے ہم سامعین کو محفوظ فرمائیں. جناب قاری صلاح الدین راقی صاحب.
یہی تو رہا ہے جو بے شک بہت ہو. کیا کہنا جی بہت ہو. سبحان اللہ. کسی کے نہ دل کو دکھانا
بہت خوب. نعرہ تکبیر آواز نہیں آ رہی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر جمعیت علماء ہند, شاعر سبحان جناب قاری راقم صاحب, صلاح الدین راقم صاحب. بہت خوب بھائی, جتنا جی بھی کا سب ہوتے تم اپنے سردی ہو رہی ہے مگر اتنے بھی نہیں کہ ہم برف کے تودوں کی طرح جمے ہوئے بیٹھے ہیں.
سامعین سے گزارش ہے کہ اپنا اپنا حرکت پیدا کرے اور اسٹیج کے قریب بھی تشریف لیں۔ دوستو شاعر پر سامعین پر بھاتے ہیں، بہت دور سے آیا ہے آپ کی دعائیں دعائیں کی محبت لینے۔ ایک ملا چند شعر حاضر کرتا ہوں آپ سب سے اس امید کے ساتھ کہ میرے حصے میں آپ کی دعائیں ہماری بتائیں گی، بدلا پڑتا ہوں بہت احساس ملازم کروں گا ارشاد۔ توحید کا پیام سنا یا رسول نے، بے شک رسول کی امت ہے ہم سب، کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ، پچھلا مانا ذرا خاموش ہے، کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ، سننے کو تیار ہے جی دوستو۔ کئی رات سے موسم کو جان دے رہے ہیں جہاں کی وہ پہلے پیدا ہو گیا آپ سے ہم بیچ کچھ نیا پڑھ کے سناؤں اور آپ پہ آنے کا سکون ہے تو میں سمجھ سکتا ہوں کہ میری محنت میں میری کوشش جو ہے وہ کام آ رہا ہے، مکمل ہو جائے۔ میں پڑھتا ہوں دوستو، توحید کا پیام سنا یا رسول نے، توحید کا پیام سنا رب کے رب کہیں گے، رب کہیں گے کسی سے محبت ہو بوس ہو، رب کہیں گے کسی سے محبت ہو بوس ہو، آپ کی محبت ہے، آپ کی دعائیں سنوائیں، اللہ سلامت رکھے۔
دعاؤں کے ساتھ
رسول نے آئیے دوستوں چار چار اور ہر حاضر کرتا ہوں تیرے علماء کرام بھرسا سے پرام بالو جہاں بالو جہاں بالو جہاں بالو انہیں ہر ایک زہارت سے جی جہاں ہر ایک زہارت سے یہ مہمان رسول اپنی الگ شان رکھتے ہیں فرشتے پر بچھا کیوں نہ ان کی راہ میرا کیا بات بہت خوب بہت خوب بہت خوب زندہ باد بسا کر اپنے دل میں جب کہ یہ قرآن بہت خوب بہت خوب سبحان اللہ آن رکھتے ہیں آئی دوستو دائنہ بائنہ اور جگہ میں نال بہت دور سے سفر کر کے آیا ہوں ایگو بڑھا رہا ہوں بھورو دل ماسا خوش تیرا آج میں بھورن میں مسار خوش کس قدر میں آج میں مہنگی